لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يعمل سوءا يجزى به قال النبي صلى الله عليه وسلم ألا إن التقوى ملاك الحسنات أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام اصل بندوں کو ہدایت کا جو مسئلہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ جب تک نہیں چاہتے بندے راہ راست پر نہیں آتے اور بندے بھی جب تک ہدایت کی طرف اور صراط مستقیم کی طرف قدم نہیں بڑھاتے اللہ کی مدد اور اللہ کی نصرت نہیں آتی. کلام پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا جو ہمارے راستے میں محنت کرتے ہیں اور مشقتیں برداشت کرتے ہیں ہم ان کے لیے راستے مہیا کرتے ہیں اور انہیں ہدایت سے مالا مال کرتے ہیں. اور حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر بندہ ایک قدم اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف بڑھاتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ 10 قدم بندے کی طرف آتے ہیں. اگر بندہ چل کر آتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ دوڑ کر آتے ہیں. اور اگر بندہ دوڑ کر اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف جاتا ہے اللہ تعالیٰ لپک لیتے ہیں اور اس کو سینے سے لگا لیتے ہیں. اور بندے میں اور اللہ میں اتنی قربت اور اتنی نزدیکی ہو جاتی ہے کہ زبان بندے کی ہوتی ہے اور کلام اللہ کا ہوتا ہے. قدم بندے کے ہوتے ہیں اور چلنا اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. کان اللہ کے ہوتے ہیں اور سماعت اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کے ہوتے ہیں کان اور سماعت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے. آنکھ بندے کے ہوتے ہیں اور دیدار اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. یہ معاملہ ہے, اصول ہے اللہ تبارک تعالیٰ کا. ورنہ اگر بندہ نہ چاہے ہدایت کی طرف قدم بڑھانا اور بندہ اپنے آپ کو بدلنا نہ چاہے, اپنی اصلاح کرنا نہ چاہے, اللہ کا دستور اللہ کا قانون یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں افنلزمکموہا وانتم لہا کارہون, اگر تم ناپسند کرتے ہو تو کیا میں تمہیں جبر کروں؟ ارے تم جہنم کو جانا چاہتے ہو, دوزخ کو جانا چاہتے ہو, میرے عذاب کو بھگتنا چاہتے ہو, جہنم کے لہو کو اور پیپ کو پینا چاہتے ہو, اس میں ڈکیاں مارنا چاہتے ہو, اور میں نے جنت کے دروازے کھولے تمہارے لیے اس کو بند کرنا چاہتے ہو, میں نے تمہارے لیے رحمت کے دروازے کھولے اس کو بند کرنا چاہتے ہو, تو کیا تم سمجھتے ہو کہ جبر اور زبردستی کے ساتھ میں تمہیں جنت میں داخل کروں گا؟ یہ میرا دستور نہیں ہے, یہ میرا قانون نہیں ہے. میرا قانون اور میرا دستور یہ ہے
تھوڑی سی محنت تم کرو، بقیہ ہدایت دینا میرا کام ہے۔ آج ابو طالب، آپ ان کے بارے میں اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی ایڑی چوٹی کا زور لگایا اور کتنی کوششیں کی اور کہا کہ چچا جان، قوم کے سامنے نہ صحیح، مجمع کے سامنے نہ صحیح، اور اجتماع میں نہ صحیح، انفرادیت میں زور سے نہ صحیح، آہستہ ایک مرتبہ میرے کان میں آپ کلمہ پڑھ لیں، میں آپ کی انگلی پکڑ کر میں آپ کو جنت میں پہنچا دوں گا۔ لیکن چاہتے نہیں تھے وہ کلمہ پڑھنا، ایمان لانا نہیں چاہتے تھے، اسلام قبول کرنا نہیں چاہتے تھے، اللہ کی مرضی بھی نہیں تھی۔ اللہ کی مرضی اس وقت ہوگی ایک ایک قدم ہمارے بڑھے، محنت ہماری لگے، ہماری راتیں کٹے، سب اللہ تعالیٰ کی نصرت، اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مدد، اللہ کی نصرت بیٹھے بٹھائے نہیں آتی۔ دنیا کا کوئی کام بیٹھے بٹھائے ہوتا ہے؟ آپ دکان کھولیں اور گھر میں سو جائیں، دکان چل جائے گا۔ آپ کپڑا خریدے اور درزی کے پاس نہ جائیں، ٹیلر کے پاس نہ جائیں، آپ کا کپڑا سل جائے گا۔ آپ کھیت خریدیں اور اس کے اندر زراعت نہ کریں، پانی نہ دیں اور اس پر محنت نہ کریں، مشقت نہ کریں، دانا نکل جائے گا۔ کون سا کام دنیا کا ہوتا ہے جو آخرت کا ہو جائے گا؟ جب دنیا کا کام بغیر محنت کے نہیں ہو رہا ہے اور بغیر مشقت کے نہیں ہو رہا ہے، تو آخرت کا کام کیسے ہو جائے گا؟ اس لیے جن لوگوں کے مقدر میں بدنصیبی ہے اور جو دین کی طرف قدم بڑھانا نہیں چاہتے، اللہ کے صراط مستقیم کی طرف وہ چلنا نہیں چاہتے، وہ ایسے منحوس ہیں، ایسے بدقسمت ہیں اور ایسے بدنصیب ہیں کہ کائنات کے اندر، اللہ کی مخلوق کے اندر ایسا کوئی بدنصیب نہیں ہے۔ ان کے سامنے قبر کو کھول کر عذاب قبر کو بتایا جائے، ان کو اللہ تبارک تعالیٰ کے کلام پاک کے معجزے کو بتایا جائے، اللہ کے فرشتوں کو بتایا جائے، اللہ کی جنت کو بتایا جائے، اللہ کی قدرت کی نشانیوں کو بتایا جائے، یہ بڑھنا نہیں چاہتے، اللہ تبارک تعالیٰ ان کی ہدایت کا فیصلہ نہیں کرتے۔ ورنہ قدم بڑھانے والوں کے لیے ایک قدم بڑھایا، اللہ تبارک تعالیٰ نے ہدایت کے فیصلے فرما دیے۔ حضرت بکر حافی رحمت اللہ علیہ، ایک نمبر کے شرابی، کبابی، فاجر اور اللہ کے دربار کے مجرم تھے، لیکن دل کے اندر ایک جستجو تھی اور دل کے اندر ایک جذبہ تھا کہ کچھ لوگ نماز پڑھتے ہیں، کچھ لوگ نماز نہیں پڑھتے، کچھ لوگ داڑھی رکھتے ہیں، کچھ لوگ داڑھی نہیں رکھتے، کچھ لوگ قرآن پڑھتے ہیں، کچھ لوگ قرآن نہیں پڑھتے، یا اللہ یہ ماجرا کیا ہے؟ مخلوق تیری ایک ہے، ایک مخلوق ہے، ایک ماں باپ کے بچے سب ماں کو مانتے ہیں، سب باپ کو مانتے ہیں۔ اگر کسی ماں باپ کے 15 بچے ہوں، 16 بچے ہوں، تو ایسا نہیں ہوتا کہ ان بچوں میں کچھ بچے کسی اور ماں کو مانے اور ان میں کچھ بچے کسی اور باپ کو مانے، سب اسی باپ کو مانتے ہیں اور اسی ماں کو مانتے ہیں۔ اے اللہ، یہ سب اگر تیرے بندے ہیں، یہ کیا ماجرا ہے؟ کوئی چاند کو مانتا ہے، کوئی سورج کو مانتا ہے، کوئی ستاروں کو مانتا ہے، کوئی آگ کو مانتا ہے، کوئی پانی کو مانتا ہے، کوئی اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے بتوں کی پرستش کرتا ہے۔ مولا، تیری عبادت یہ کیوں نہیں کرتے اگر سب تیرے بندے ہیں؟ یہ جستجو تھی، یہ تلاش تھی۔ لیکن پھر فاسق اور فاجر، آدمی اگر گنہگار ہو، گنہگار ہونا عیب کی بات نہیں، گناہ سب سے ہوتا ہے حضرات انبیاء علیہم السلام کو چھوڑ کر۔ کوئی ولی، کوئی غوث، کوئی پیر، کوئی قطب، کوئی ابدال، کوئی شہید، کوئی مومن، کوئی مسلمان دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھ سے گناہ نہیں ہو سکتا، کوئی نہیں بچ سکتا۔ اس لیے کہ حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون، ہر بنی آدم خطا کار ہے، اس کی سرشت میں، اس کی فطرت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے لکھا ہے، فالہمہا فجورہا وتقواہا، اللہ نے کہا ہم نے انسان کے مزاج میں فجور کو بھی ڈالا، گناہ کو بھی ڈالا اور تقوی کو بھی ڈالا۔ اگر کوئی نوجوان کہتا ہے کہ ایک حسین نوجوان لونڈی سامنے سے گزر رہی ہے، میں نہیں دیکھتا، میرا بھی اس طرف مائل نہیں، ایک نمبر کا جھوٹا ہے۔
اللہ نے کلام میں کہا کہ ہم نے زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة, ہم نے لوگوں کے دلوں میں محبت ڈالی, مال کی محبت ڈالی. اگر کوئی کہتا ہے کہ بلڈنگ کو دیکھ کر میرا جی نہیں للچاتا, اگر کوئی کہتا ہے کہ کاروں کو دیکھ کر میری طبیعت اس طرف نہیں جاتی, یعنی دل میں میرا خیال نہیں آتا کہ اللہ مجھے ایسا کار دے دیتا, ایسی کار دے دیتا, ایسا بنگلہ دے دیتا, ایسا دولت مند ہو جاتا, ایسی عورت مجھے مل جاتی, اگر کوئی کہتا ہے کہ میرے دل میں بات نہیں آتی ہے, یہ فطرت کے خلاف بات ہے. پیدا کرنے والے اللہ نے کہا زین للناس, ہم نے لوگوں کے لیے مزین کر دیا ہے عورتوں کی محبت کو, مال کی محبت کو, دولت کی محبت کو. یہ ہوتا ہے, گناہ کا ہونا کوئی عیب کی بات نہیں, گناہ سب سے ہوتا ہے, لیکن گناہ کرنے کے بعد گناہ پر باقی رہنا اور گناہ کرنے کے بعد توبہ کی توفیق نہ ہونا اور گناہ کرنے کے بعد شرمندہ نہ ہونا اور گناہ کرنے کے بعد گناہ پر فخر کرنا اور گناہ کی تعویل کرنا. ارے یار, کیا ملیشیا میں مسلمان نہیں رہتے, مکے میں مدینے میں مسلمان نہیں رہتے, وہ داڑھی نہیں بڑھاتے, وہ مصر نہیں جاتے عیاشی کرنے کے لیے, اگر ہم نے داڑھی, یعنی گناہ ہے اور اس گناہ پر سینہ دوری ہے, یہ ادا اللہ تبارک تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. گناہ ہو گیا اور وہ گناہ کتنا بڑا کیوں نہ ہو, کتنا خطرناک کیوں نہ ہو, حدیث پاک میں آتا ہے اگر کوئی بندہ یہ سمجھتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ میرے گناہ کو معاف نہیں کرے گا, گویا اللہ کی رحمت کی شان کو گھٹا رہا ہے. حضرت ڈاکٹر عبدالحی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سمندر میں کسی قسم کی گندگی اگر چلی جاتی ہے تو سمندر اس کو فلٹر کر دیتا ہے, اس کو اپنے اندر جذب کرنے نہیں دیتا. کوئی گندگی, بچہ پیشاب کر دے, بڑا آدمی پاخانہ کر دے, نالیوں کا پانی جا کر اس میں گر جائے, لیکن ہو جاتا ہے پاک, گندگی کو الگ کر دیتا ہے. فرماتے ہیں حضرت, ایسے ہی اگر کوئی آدمی سمندروں کی مقدار میں اور دنیا کے زمین و آسمان کی مقدار میں گناہوں کو لے کر خدا کی دریائے رحمت میں کودتا ہے تو خدا کی دریائے رحمت اس کو پاک کر دیتی ہے. اور اگر کوئی بندہ یہ سمجھتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ میرے گناہ کو معاف نہیں کرے گا, گویا اللہ کی شان رحیمی اور شان کریمی کے مقابلے میں اپنے گناہ کو طاقتور سمجھتا ہے اور اللہ کو کمزور سمجھتا ہے, ہو جاتی ہے غلطی. داڑیاں مڑ گئی کوئی بات نہیں, روزے چھوڑ گئے کوئی بات نہیں, نمازیں چھوڑ گئی کوئی بات نہیں, لیکن آدمی اس پر اصرار نہ کرے, آدمی اس گناہ پر باقی نہ رہے. ہندہ جس نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلیجہ چبانے کے لیے وحشی کو بھیجا تھا اور حکم دیا تھا احد کے موقع پر کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا جائے, دنیا میں کسی قاتل نے اپنے مقتول کے ساتھ وہ سلوک نہیں کیا جو ہندہ نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ کے لیے جتنا روئے, اتنا روئے کہ زمین و آسمان آپ پر رونے لگا. 70 مرتبہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اس سے زیادہ مرتبہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یاد کر کر رونے لگے رونے لگے. مدینے میں حضرت حمزہ کو رونے والا کوئی نہیں تھا, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنا رویا کرتے تھے, اتنا رویا کرتے تھے. ہندہ کے دل میں عداوت تھی, اس نے وحشی کے ذریعے سے حضرت حمزہ کو شہید کرایا, کان کو, ناک کو, انگلیوں کو, پیر کے عضو کو, کلیجے کو ٹکڑے کر کر ایک ہار میں پرو کر, ایک ڈوری میں پرو کر. ہندہ وہ تھی جو دنیا کی پہلی قاتلہ جس نے اپنے مقتول کے جسم کے اعضاء کا ہار پہنا تھا. حضرت حمزہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے چہیتے تھے, بڑی جان دیا کرتے تھے اور بڑے قریبی تھے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے آپ کو بہت صدمہ ہوا, بہت صدمہ ہوا. اور وحشی جب اس نے پہچان لیا حق اور باطل کی جنگ کو, اور اس نے پہچان لیا اسلام کی حقانیت کو, اور اس نے پہچان لیا جنت اور دوزخیوں کی علامت کو, وحشی نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیغام بھیجا, اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, اب ہندہ بھی ایمان لانا چاہتی ہے اور میں بھی ایمان قبول کرنا چاہتا ہوں.
میں ہوتے اور آپ ہوتا آپ ہوتے برداشت کریں گے؟ جس نے حضرت حمزہ کے کلیجے کو چبایا ہو اور جسم کے ٹکڑوں کا ہار بنایا ہو وہ آدمی اب جنت کی چابی مانگنے کے لیے آتا ہے اور جنت کی ضمانت لینے کے لیے آتا ہے، کوئی آدمی اس کو قبول کرے گا؟ وہ جگر تھا، وہ حوصلہ تھا، وہ زر تھا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. آپ نے فرمایا ویسی اللہ تبارک تعالیٰ تیری ایمان کو قبول کر لے. ناز نہ کرے، دیکھو ناز نہ کرے، دیکھیے آپ، ایک تو حضرت حمزہ کا قاتل ہے اور دوسری بات کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا واقعتاً میری توبہ کو قبول کر لیں گے؟ اگر توبہ کو قبول بھی کر لیں، اللہ تعالیٰ اگر میرے ایمان کو قبول بھی کر لے، لیکن اللہ کیا اس گناہ کو معاف کریں گے جو میں نے حضرت حمزہ کے ساتھ معاملہ کیا، حضرت حمزہ کے ساتھ سلوک کیا؟ کیا گارنٹی، کیا ضمانت؟ ارے بھائی ایمان لے آنے جا رہے ہیں اور ناز نہ کرے، دیکھیے میری توبہ قبول ہو، میرا ایمان قبول ہو، میرے پرانے گناہوں کے نشانات کو مٹا دیے جائیں. ایک آدمی کسی کیس کا سامنا کرتا ہے عدالت میں اور عدالت اسے جیل کی سزا سنا دیتی ہے، جیل میں 3 مہینے رہا، 6 مہینے رہا، بعد میں عدالت کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کو خام خام مجرم بنا دیا گیا اور اس نے کوئی جرم ہی نہیں کیا تھا، تو عدالت کئی ہیئرنگ کے بعد، کئی سماعتوں کے بعد فیصلہ ڈکلیئر کرتی ہے کہ اس کو باعزت بری کر دیا جاتا ہے. اس کو باعزت بری تو کر دیا گیا، لیکن دنیا والے اس کو یہی کہیں گے ارے وہ حاجی صاحب جو 3 مہینے جیل میں تھے، وہ صرف صاحب جو فلا قتل کے الزام میں جیل کے اندر گئے تھے، کوئی اس کو معاف کر، عدالت نے معافی دے دی لیکن دنیا والے معاف کرنے کے لیے تیار نہیں، دنیا والے اس گناہ کو در بدر کرنے کے لیے تیار نہیں. تو وحشی کے دل میں یہ وہم تھا، اللہ اگر میرا ایمان قبول کر لے گا، اللہ تعالیٰ اگر میری توبہ کو قبول کر لیں گے، کہیں گے دنیا والے یہی بات، اللہ یہی کہے گا ٹھیک ہے جنت میں چلا جا، لیکن تو نے حضرت حمزہ کو تو قتل کیا تھا، تو نے نبی کے دل کو جھکایا تھا، کیا ضمانت؟ اللہ تبارک تعالیٰ میرے اس گناہ کو معاف کریں گے؟ گناہ اپنی جگہ پر رہے گا لیکن اللہ میرے ایمان کو قبول کر لیں گے، اللہ میری توبہ کو قبول کر لیں گے. گناہ ہونا ہرگز کوئی بڑی بات نہیں، گناہ اگر ہو جائے، گناہ پر شرمندہ نہ ہونا، گناہ کی تعویلیں کرنا. اب دیکھیے زمانے سے عیدوں کی نمازوں کے بعد مصافحہ ہوتا تھا، ایک آدمی نے آ کر بتایا یہ مصافحہ کرنا اور یہ گلے ملنا راضیوں کا طریقہ ہے، نہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، نہ صحابہ نے کیا، نہ ائمہ اربعہ نے کیا، نہ پیران پیر نے کیا. اب یہ کہ آدمی اگر ایمان والا ہوگا وہ مان لے گا کہ بھائی مجھے اب تک میں اندھیرے میں تھا، ایک سنت مجھے مل گئی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عید کے منانے کا صحیح طریقہ مل گیا. اللہ ہماری ماں کو معاف کرے، ہمارے باپ کو معاف کرے، ہمارے دادا کو معاف کرے، جہالت میں آئے جہالت میں چلے گئے، اللہ کا شکر ایک سنت معلوم ہو گئی. اب یہ کہنے کے بجائے کیا وہ زمانے میں عالم نہیں تھے کیا؟ اب اتنے لوگ جو مصافحہ کرے یہ غلط ہے کیا؟ اتنے زمانے سے جو کرتے آ رہے تھے یہ بڑی بدبختی کی بات ہے. حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحکمت ضالۃ المؤمن، حکمت کی بات، حدیث کی بات، سنت کی بات، شریعت کی بات مومن کا گم شدہ ہیرا ہے. آپ کی بات گم ہو جائے، آپ کا موبائل گم ہو جائے، آج ایک بچہ لا کر دیتا ہے، ارے بچہ کیوں لا کر دیا؟ اتنے بڑے تھے وہ لا کر کیوں نہیں دیے؟ اتنے عقل مند تھے وہ لا کر کیوں نہیں دیے؟ اتنے جو ہے عالم لوگ تھے لا کر کیوں نہیں دیے؟ یہ گوار کیوں لا کر دیا؟ یہ سلم میں رہنے والا، جھوپڑی میں رہنے والا یہ پوچھتا ہے کوئی، ارے بابا تیرا شکریہ لا کر دے دیا، یہ میری چیز ہے، اسے چاکلیٹ دیں گے، اس کا شکریہ ادا کریں گے؟ اگر آپ کو حدیث ملتی ہے، آپ کو سنت ملتی ہے، آپ کو نبی کا طریقہ ملتا ہے، کیا ضرورت بحث کرنے کی؟ تحقیق کریں یہ طریقہ صحیح ہے یا غلط، یہ کر سکتے ہیں. ہمارے باپ دادا کے زمانے سے چلا آ رہا تھا، برسوں سے کرتے آ رہے تھے،
कोई उस वक्त किसी अरे बाबा जी हालत की बात होगी, अंधेरे में रहे होंगे, गफलत में रहे होंगे, हम इस वक्त खुदा जाने हम कितने गुनाह कर रहे होंगे कि आइंदा आने वाली नस्ल हमारे गुनाहों को बताएगी, हमारे टोपियों के बारे में कहेगी, हमारे जुड़े के बारे में आई निकालेगी। इल्म की कोई लिमिट नहीं है, तहकीक की कोई हद नहीं है, तहकीकात होती जाएंगी और जमाने के रसूम और जमाने के रिवाज के बारे में पोस्टमार्टम होता जाएगा। ये की हालत है कि आदमी हक मालूम होने के बाद, सुन्नत मालूम होने के बाद, नबी का तरीका मालूम होने के बाद उसमें कील व काल करे, उसमें तावीलात करे और उसमें बचने का रास्ता निकाले। कितने लोग हैं हमारे माँ बाप हमारे आबा अजदाद में वो मरहूम की मर्जी किया करते थे, चहलुम किया करते थे, तीनवा किया करते थे, पता नहीं क्या किया किया करते थे। मस्जिदों में हमने अपने बचपने में देखा जो हमारी देवबंदी मकतबे फिक्र की मसाजिद है, इन मसाजिद के अंदर घी के शराब लोग मन्नत के चलाया करते थे। देवबंदी मकतबे फिक्र के लोग, तबलीगी मकतबे फिक्र के लोग। अभी आप हरी मस्जिद के अंदर आप देखें कि अंदर दाखिल होने के बाद दाहिनी तरफ छोटे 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 मेहराब हैं। वो मेहराब क्या है? वो मेहराब चराग खाने थे कि उसमें हवा लग ना ले, इसलिए छोटे छोटे दरीचे बनाए हुए थे, मेहराब बनाए हुए थे। किसी के घर में फकर काका है, उसने लाकर चराग जला दिया। किसी के घर के अंदर कोई मर गया, उसके नाम से लाकर चराग जला दिया। किसी के घर के अंदर तंदुस्ती है, कोई बीमार है, वो लाकर चराग जलाया करते थे। हरी मस्जिद के मेहराब के दाहिनी तरफ लेफ्ट साइड एक टोकरा था, वो कलाम पाक के नक्श का टोकरा था या मक्के का खुदा जाने का, उस पर हरा कपड़ा लगा हुआ रहता था। नमाजी लोग नमाज पढ़ने के बाद जाकर उसको चूमते थे, उसको सीने से लगाते थे। देवबंदी मकतबे फिक्र की मस्जिद, बड़े बड़े अकाबीन, बड़े बड़े देवबंदी उलमा, हत्ता के हजरत शेख इस्लाम मदनी रहमतुल्लाह अलैह खुद उस मस्जिद में आकर गए हैं। लेकिन मालूमात नहीं थे, लोग किया करते थे। अब वो टोकरा भी हट गया है, वो शराब भी चले गए हैं। अब अगर लोग जिद करें, हमारे बाप दादा के जमाने से चला रहा था, उस टोकरे को हमारे बाप दादा पूज रहे थे और दोसा दे रहे थे, मालूम नहीं था कर रहे थे। और यही बात तो काफी भी तो कहा करते थे, जब काफिरों से कहा जाता तुम बुतपरस्ती को छोड़ दो, तुम शिर्क को छोड़ दो, तुम कुफ्र को छोड़ दो, तुम बुतों की पूजा को छोड़ दो, यही तो जवाब दे देते। इन्ना वजदना आबाहना कज़ालिका यफ़अलून, हमने अपने बाप दादा को ये करते हुए पाया था। ये कोई दलील है? कलाम पाक ने कहा अगर तुम्हारे बाप दादा हिदायत से हटे हुए हो तो क्या तब भी तुम उनकी बात मानोगे, हिदायत पर अमल नहीं करोगे? गुनाह का होना कोई आयत की बात नहीं, दाढ़ी मुंडाली जोड़ी की बात सुनकर कोई आयत की बात नहीं, रिश्वत लेनी बच्चों के खातिर कोई आयत की बात नहीं, सूद में मुलव्वस हो गए कोई आयत की बात नहीं। लेकिन जब ये बात मालूम हुई कि सूद में मुलव्वस होने वाला अपनी माँ के साथ दिन में 36 मरतबा उसके आबरू को लूटने वाला है, फिर भी सूद ले, कायनात में इससे बड़ा बदबख्त और कोई नहीं। रिश्वत लेना कोई बात नहीं, रिश्वत लेने के बाद पता चल गया कि रिश्वत जो मैं पेट में दाखिल कर रहा हूँ जहन्नम के लहू को और जहन्नम के पीप को दाखिल कर रहा हूँ, फिर भी रिश्वत ले और जिससे रिश्वत ली उसकी रकम को वापस ना करे, ये बदबख्ती की बात है। दाढ़ी मुंडाई मालूम नहीं था, मुंडाने के बाद मालूम हो गया नबी को ये चेहरा पसंद नहीं, कयामत में शफात नहीं मिल सकती, और न कौसर का पानी नहीं मिल सकता, कब्र में अजाब से छुटकारा नहीं मिल सकता, पुल सिरात में नजात नहीं मिल सकती, जन्नत के दरवाजों में दाखिला नहीं मिल सकता, फिर भी दाढ़ी मुंडाना कुत्तों और सुअरों से बदतर काम है। गुनाह हो गया कोई बात नहीं, तौबा करे और अल्लाह की तरफ आए तो अल्लाह ताला की हिदायत के फैसले होते हैं। वहशी जिसका गुनाह इतना खतरनाक था जमीन और आसमान कांप जाते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिन रात रोया दिन रात रोया, अल्लाह तबारक ताला को दिलासा देना पड़ा। लेकिन वहशी जब ईमान कबूल करना चाहते थे, कितने कंडीशन, मेरी तौबा कबूल हो, मेरा ईमान कबूल हो, मेरी पुरानी निशानी जो जुर्म है उस जुर्म की अलामत को नामो निशान को खत्म किया जाए, कल कयामत तक कोई ये ना कहे अरे वहशी
تو وہ تھا جس نے یہ خطا کی, جس نے یہ جرم کیا, جس نے یہ غلطی کی, جس نے حضرت حمزہ کو شہید کیا, ان کے کلیجے کو نکال کر ہندا کو دیا اور ہندا نے لوگوں کے سامنے چبایا. یہ لوگ نہ کہے کیا ضمانت, کیا گارنٹی؟ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے ویسی تم ایمان تو لے آؤ, تمہیں کوئی تانا نہیں دے گا اور تمہیں کوئی گالی نہیں دے گا. نہیں میں نہیں مانتا, مجھے کوئی سند دو. یہ بات چل رہی تھی جبریل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے کلام پاک کی سورہ فرقان کی آخری آیتیں, ایک گنہگار بندے کی توبہ قبول, ایک گنہگار, ایک مجرم, ایک فاسق, ایک نبی کے دل کو دکھ دینے والا اور نبی کے چہیتے کے کلیجے کو چبانے والا اور قسم کو ٹکڑے کرنے والا, اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا سام من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. اللہ نے کہا جو ایمان لے آیا اور جس نے توبہ کی اللہ تبارک تعالیٰ اس کے توبہ کو قبول کرے گا, نہ صرف اس کے ایمان کو قبول کرے گا, نہ صرف اس کے توبہ کو قبول کرے گا. آگے اللہ نے کہا وہی تیرے گناہ کو معاف کرنا, تیرے جرم کو معاف کرنا, تو نے حضرت حمزہ کے جسم کے جو ٹکڑے کیے اس کی توبہ کو قبول کرنا, یہ تو ہے ہی لیکن اس کے علاوہ لے سن لے فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, اے وحی تیرے لیے خوشخبری ہو کہ حالت کفر میں جتنے گناہ کیے اللہ تیرے گناہوں کی جگہ نیکیوں کو لکھ دے گا. یہ میری شان ہے, یہ میری ذات ہے. ایک تو یہ ہے کہ جسم میں گھوڑا ہو اور گھوڑے کو سکایا جائے مرہم پٹی کر کر, مرہم پٹی کر کر سکایا جائے, ایک نشان گھوڑے کا باقی رہ جاتا ہے, سرجری کا ایک نشان باقی رہ جاتا ہے. لیکن اللہ نے کہا نہ صرف ایک گھوڑے کو سکائیں گے, نہ صرف ایک اس نشان کو ختم کریں گے, بلکہ اس جگہ ایسا حسن پیدا کریں گے, ایسی خوبصورتی پیدا کریں گے کہ لوگ اس حسن کے اندر ایسا مبتلا ہوں گے کہ تمہارے گھوڑے کو تمہارے نشان کو بھول جائیں گے. فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا. اللہ کہتے ہیں جو ایمان لے آیا اور جس نے خالص توبہ کی اللہ کہتے ہیں نہ صرف یہ کہ اس گناہ کو معاف کریں گے, اس گناہ کے نشان کی جگہ ہم حسنات کے پودوں کو اگا دیں گے. یوں حضرت وحی ایمان لے کر آتے ہیں. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت وحشی کو فرماتے ہیں وحشی اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہارے ایمان کو قبول تو کر لیا ہے لیکن میرے چچا کے غم کو میں دل سے نہیں نکال سکتا, اس لیے مہربانی ہوگی جب تک میں زندہ ہوں یا تم زندہ ہو میرے سامنے وحشی تم نہ آنا, تمہارے آنے سے حمزہ کی یاد تازہ ہو جاتی ہے, تمہاری توبہ تو قبول ہو گئی, تمہارا ایمان اللہ کے یہاں مقبول تو ہو گیا, لیکن شرط یہ ہے کہ تم میرے سامنے نہ آنا, تمہارے آنے سے حضرت حمزہ کی یاد تازہ ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کا قانون یہ ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کچھ قدم تم بڑھاؤ, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, کہ جو ہماری طرف قدم بڑھاتا ہے ہم ہدایت کے فیصلے کرتے ہیں. حضرت وحی جنہوں نے اتنے اتنے بڑے جرم کیے, گناہ کیے, حضرت حمزہ کا قتل کیا, آپ کو شہید کیا, آپ کے جسم کے ٹکڑے کیے, اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے ایمان کو قبول کر لیا. لیکن جو مسلمان جن کی ماں بھی مسلمان, جن کا باپ بھی مسلمان, جنہوں نے رمضان کے اندر سحری بھی کیا, رمضان کے اندر افطاری بھی کیا, رمضان کے اندر روزے بھی رکھے, رمضان کے اندر تراویح بھی پڑھی, رمضان کے اندر اللہ کے قرآن کو بھی سنا, رمضان کے اندر صدقہ بھی کیا, رمضان کے اندر خیرات بھی کیا, رمضان کے اندر نیکیاں بھی کی, رمضان کے اندر اعتکاف بھی کیا, اور کرنے کے بعد دیکھ رہے ہیں حشر آج مسجدوں کا, وہ جو قدیم مصلی ہیں ان قدیم مصلیوں کو چھوڑ کر کوئی ایک مصلی آپ کو زائد ملا؟ ایک مسلمان اللہ کا بندہ رمضان کے سبتے میں بدلا ہوا داڑھی رکھنے والا مل گیا؟ اعتکاف میں بیٹھنے والا داڑھی مڑا کر سلیمہ کو چلا گیا؟ پاک راتوں کی تلاش کرنے والا, پاک راتوں کو ڈھونڈنے والا, پاک راتوں کے اندر ذکر کرنے والا, رو رو کر دعائیں کرنے والا کہاں ہے؟ پارکوں کو آباد کرنے والا, سنیما گھروں کو آباد کرنے والا, اور کہاں ہے وہ ہے پکنک کے اڈوں کو آباد کرنے والا. دیکھ لیں آپ فجر میں
دیکھیں آپ ظہر میں پرانے مصلیوں کے علاوہ ایک مصلی آپ کو رمضان کا نہیں ملے گا. کہاں گئے مسلمان وہ؟ یہ کیوں کیا کرتے تھے سحری؟ یہ کیوں کیا کرتے تھے افطاری؟ ایک لفظ اللہ کے کہنے سے، ایک اللہ کی طرف قدم بڑھانے سے حضرت وحشی کے بارے میں کلام پاک کی آیتیں نازل ہو سکتی ہیں. وہ وحشی جنہوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قتل کیا، شہید کیا، وہ وحشی جس نے نبی کے جگر کے ٹکڑے کیے، جس کے نبی کے دل کو دکایا، ایک قدم بڑا اللہ نے کلام پاک کی آیتیں نازل کی. وحشی ڈرنے کی ضرورت نہیں. جو مسلمان روزہ رکھتا رہا، جو مسلمان سحری کرتا رہا، جو مسلمان تراویح پڑھتا رہا، جو مسلمان اعتکاف کرتا رہا، جو مسلمان قرآن پڑھتا رہا، جو مسلمان زکات دیتا رہا، جو مسلمان صدقہ فطر ادا کرتا رہا، جو مسلمان تراویح میں اللہ کے کلام کو سنتا رہا، کیا اس کا کوئی اثر نہیں؟ کوئی اثر نہیں اس کا؟ اثر تو ہے. انسان اگر نیک اعمال کرتا ہے اس کے اثرات ہے، اور انسان اگر برے اعمال کرتا ہے اس کے بھی اثرات ہے. حدیث پاک میں آتا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بندہ گناہ کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کے چہرے میں نحوست دے رہے ہیں. بے نمازیوں کے چہروں میں نحوست دیکھیے آپ، جھوٹ بولنے والا ان کے چہروں میں آپ بے برکتی دیکھیں، آپ حرام کھانے والے حرام خاروں کے چہروں میں دیکھیں. اور حدیث پاک میں کہا گیا، اولیاء اللہ اذا رؤوا ذکر اللہ، اللہ کے نیک بندے وہ جن کے چہروں کو دیکھ کر اللہ کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، حرام خور جن کو دیکھ کر جانور بنا مانگے، خنزیر بنا مانگے، کتا بنا مانگے، اے اللہ یہ کیسے چہرے ہیں، یہ کیسے منحوس ہیں، یہ کیسی بنائے ہیں جن کی وجہ سے مولا باری سے رک رہی ہیں، اے اللہ جن کی وجہ سے تیرے عذابات آ رہے ہیں، اے اللہ جن کی وجہ سے تیرے مدارس میں پڑھنے والے معصوم حافظوں پر بمباری ہو رہی ہے، علماء پر بمباری ہو رہی ہے، اور علماء کو مجاہدوں کو ان کمینوں کی وجہ سے، ان منحوسوں کی وجہ سے قید کیا جا رہا ہے. کون سے دن دیکھنے آ رہے ہیں مسلمانوں کو؟ 9 سال کا حافظ قرآن مدرسے میں پاکستان کے پڑھتا ہے، صبح کے وقت تہجد کی نماز پڑھ کر فجر کی نماز کی تیاری کرتا ہے اور بمباری ہو جاتی ہے. تہجد کی نماز پڑھنے کے بعد فجر کی نماز کی تیاری کے بھی کلام پاک کی تلاوت میں ایک مولوی لگتا ہے، ایک پرہیزگار لگتا ہے. یہ سب نحوست ہے، یہ سب نحوست ہے ان بدکاروں کی، ان بدماشوں کی، جس کی وجہ سے آج امت مسلمہ اللہ تبارک تعالیٰ کے اس عذاب کو جھیل رہی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ وقت کے قارون کو، وقت کے فرعون کو، وقت کے دجال کو، امریکہ کو اور بش کو، ٹونی ملر کو وقت کا ظالم بنا کر مسلمانوں پر مسلط کر لیا ہے. آئے دن مسجدوں پر بمباری ہو رہی ہے، کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے. آئے دن مدارس عربیہ پر بمباری ہو رہی ہے، علماء کو شہید کیا جا رہا ہے، حفاظ کرام کو شہید کیا جا رہا ہے، مساجد کے نام و نشان کو ختم کیا جا رہا ہے، کوئی ان کا پرسان حال نہیں. یہ تو افغانستان کی بات ہوگی، اور یہ امریکہ کی بات ہوگی، پاکستان کی بات ہوگی. خود آپ کے بنگلور کے اندر اس وقت کیا ہو رہا ہے آپ کو معلوم ہے؟ ایک کافر دن کے اجالے میں 3:30 بجے ظہر کی نماز کے بعد، ارے رمضان کیا گیا، مسلمانوں نے خدا کو بھلا دیا، مسلمانوں نے مساجد کو فراموش کر دیا، مسلمانوں نے اللہ کے قرآن کو فراموش کر دیا، اور یہ کہا کہ ہمارا جو اگریمنٹ ہے اے اللہ تیری عبادت کا وہ 1 مہینے کے لیے ہے. 1 مہینہ نمازیں پڑھوا لے، 1 مہینہ دعائیں کروا لے، 1 مہینہ روزے رکھوا لے، 1 مہینہ مانگ کے صدقات اور خیرات کرا لے. جب ہمارے گرو گنٹال، ہمارے بڑے، ہمارے سردار شوال اور عید کے چاند کے ساتھ چھٹیں گے، اے اللہ پھر 11 مہینے ہم سے نماز کا مطالبہ نہ کرنا، 11 مہینے داڑھی کا مطالبہ نہ کرنا، کتنے حرام خور
رمضان کے اندر روزہ رکھ کر ان کے چہروں پر آج 124,000 پیغمبروں کی سنت غائب ہے. کتنے ذلیل منحوس اور بدنصیب رمضان میں خدا کے گھر کو سجدوں سے آباد کیا کرتے تھے. آج یہ مسجدیں ان کے لیے بددعائیں دے رہی ہیں, یہ مسجدی کے در و دیوار ان کے لیے ماتم کر رہے ہیں. اے خدا کہاں چلے گئے وہ نمازی, اے خدا کہاں چلے گئے وہ سجدوں سے آباد کرنے والے, وہ ذکر سے آباد کرنے والے, وہ اعتکاف سے آباد کرنے والے, وہ تراویح سے آباد کرنے والے. آج ماتم کر رہی ہیں مسجدیں, ماتم کر رہی ہیں. یہ رمضان کے مسلمان, یہ رمضان کے خدا کے بندے جو 11 مہینے سے شیطان کی پوجا کرتے ہیں, دولت کی پوجا کرتے ہیں, عورت کی پوجا کرتے ہیں, حکومت کی پوجا کرتے ہیں, یہ دیکھ رہے ہیں نہیں بیماری ہر سڑک کے نکڑ پر. ان سے جا کر ایک روٹی کا کوئی فقیر سوال کرے, جاؤ جی جاؤ آگے بڑھو. مسجد کے چندے کا سوال کرے, اللہ کا گھر اللہ دیکھ لیتا ہے. مدرسے کا سوال کرے, خدا جانے ہر عالم بغل میں ایک رسید بک مار کر آ جاتا ہے. ہزاروں روپے ڈال کر شیطان نما صورت عید مبارک کی جو ہے وہ تصویر لٹکائے ہوئے ہیں. ایسے معلوم ہوتا ہے کہ جہل سے چھوٹ کر آ رہا ہے. اس کے عید مبارک کہنے سے غریب کے گھر کے اندر چولہا جل جائے گا. کون دیکھتا ہے ان شیطان نما فوٹوؤں کو؟ کتنے مسلمانوں کی فوٹو ہیں یہ مفت میں ڈالتے ہیں, پیسہ خرچ کر کر کسی کتے کے ساتھ اور کسی کمینے کے ساتھ, کسی کافر کے ساتھ اور کسی ڈھیر سیاست دان کے ساتھ اور کسی حرام خور پولیس افسر کی فوٹو کے ساتھ کھڑے ہو کر ہم عید مبارک کون سی مبارک بادی پیش کر رہا ہے؟ کیا کر دیا تو نے قوم و ملت پر؟ کیا احسان کر دیا؟ اور تیرے مبارکباد پیش کرنے سے کیا غریب کا چولہا جل جائے گا؟ یتیم کی یتیمی ختم ہو جائے گی؟ لاکھوں روپیہ مسلمانوں کے محلوں نے جا کر دیکھی آپ. اب تو عید کی مبارکبادی کے ساتھ گنیش تہوار کی مبارکبادی ہے, راجو اتوا کی مبارکبادی ہے, یوم آزادی کی مبارکبادی ہے. لاکھوں روپیہ خرچ کر کر کسی کے برتھ ڈے کی, وہ شریف صاحب 71 سال کے ہو گئے, تیری اماں کو کیا ہوا؟ ہزاروں روپے اخبار کے اندر ڈال کر شریف صاحب کا پیشاب پی کر چاپلوسی کر رہے ہیں کہ شریف صاحب کل اگر میرا بیٹا پکڑا جائے یہ تصویر میں تمہیں دکھاؤں گا کہ تمہارے برتھ ڈے کے موقع پر, بیگ صاحب تمہارے برتھ ڈے کے موقع پر نبی کی پیدائش پر خوشی مناؤ نہ مناؤ, نماز پڑھو نہ پڑھو, چہرہ کتوں کی طرح ہو جانوروں کی طرح ہو, لیکن تمہاری یوم پیدائش کو نہیں بھولتا. میری شروع کے ساتھ تمہاری غلامی میں تمہاری یاد میں ہم موم بتی جلاتے ہیں, کیک کاٹتے ہیں. جاؤ دیکھو مسلمانوں کے محلے میں اخباریں اٹھا کر دیکھو, برتھ ڈے منانا مسلمان کے لیے حرام ہے, یہ عیسائیوں کی کرتوتیں ہیں. اسلام میں برتھ ڈے کی گنجائش نہیں, خود کا برتھ ڈے نہیں, ڈھیروں چماروں کے برتھ ڈے پر اخباروں کے اندر مبارکبادی دی جاتی ہے. اخبار والا فی سبیل اللہ ڈالتا ہے, وہ پیسے لے کر ڈالتا ہے. یہ پیسے اگر مسجدوں میں لگتے, یہ پیسے یتیم خانوں میں لگتے. ایک تو گناہ اور حرام کا, کسی کی بیٹی کی شادی ہو رہی ہے, کسی کو داماد مل رہا ہے, اخبار کے اندر اپنی تصویر کے ساتھ قیامت میں حدیث پاک میں آتا ہے, سن لو کان کھول کر سن لو, اگر تمہارے کسی دوست نے کمینے نے کسی بھیڑ کمار کے ساتھ کسی سڑک کی نکڑ پر اگر اس نے تصویر عید مبارکبادی کی دی ہے, اخبار کے اندر اس نے اشتہار دیا ہے اور تصویر دی ہے کہ کسی کو داماد مبارک ہو, کسی کو بہو مبارک ہو, حدیث سنا دو. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ تعالیٰ اس بندے کو جنت میں داخل نہیں کریں گے جب تک کہ وہ بندہ بنائی ہوئی تصویروں کے اندر روح نہ ڈال دے, جان نہ ڈال دے. ہے ہمت, ایک مری ہوئی مکھی کو زندہ نہیں کر سکتے, ایک مرے ہوئے مچھر کو زندہ نہیں کر سکتے, تم کہاں بھیڑوں چماروں کی تصویروں میں روح ڈالو گے؟ وہ قیامت کا عالم ہو کہ پیغمبر نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے, حضرت آدم نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے, حضرت نوح نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے, حضرت ابراہیم نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے, انبیاء پیغمبر اور اولیاء اصحاب ابدال شہداء نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے, اور یہ ڈھیروں کماروں کے جسم میں روح ڈالیں گے؟ ہے ہمت یا حریف جھوٹی؟ کیا ملتا ہے تمہیں حرام میں پیسہ خرچ کر کر, چھوٹی تصویریں اخباروں میں ڈال کر؟ اب دیکھو حج کا سیزن آ رہا ہے,
میری اممہ حج کو جا رہی اممہ کی تصویر ڈال دیا بے حیا. جس اممہ نے ساری زندگی حیا کی زندگی گزاری, پردے کی زندگی گزاری, یہ وفاداری کی کس بیٹے نے ماں کے ساتھ تصویر اخبار میں ڈال دی اور ڈھنڈورا پھینک دیا, لوگ دیکھو میرے اممہ کے چہرے کو دیکھ لو, لوگ دیکھ لو میرے باپ کے چہرے کو دیکھ لو. کتنے بے حیا شوہر اپنی تصویر اور اپنی بیگم کی تصویر اخبار میں ڈالتے ہیں. ہم دونوں بھی بیوی اللہ پر احسان کر رہے ہیں, اللہ کے گھر پر احسان کر رہے ہیں. لوگ دیکھو جس نے جلوے میں میری بیگم کو نہیں دیکھا, نکاح میں میرے بیگم کو نہیں دیکھا, تارکوں میں چل رہی تھی نہیں دیکھا, سلیمہ کی لائن میں کھڑی تھی نہیں دیکھا, اب دیکھ لو حج کے موقع پر دیکھ لو. کیا تماشا ہے یہ؟ حدیث جھوٹی ہے, یہ حدیث جھوٹی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کو کفر و شرک کے بعد سب سے سخت ترین اللہ کے یہاں جو گناہ ہے کبیرہ گناہ وہ تصویر کا بنانا ہے. مولوی بھی مبتلا ہے, مفتی بھی مبتلا ہے, وہ کلہاڑی مار رہا ہے مسجد کو, وہ ریبن کاٹ رہا ہے, وہ بینک کے لیے دعا کر رہا ہے, وہ فاتحہ کر رہا ہے, وہ کول ڈرنکس کا افتتاح کر رہا ہے, وہ پانی کی ٹینکی کا افتتاح کر رہا ہے, وہ کسی غریب کی شادی کا مذاق بنا کر دلہاؤں کو کھڑے کر کر چور کی طرح کھڑا ہوا ہے. اخبار میں تصویر آ رہی ہے, کیا کیا؟ تیری بیٹی کی تصویر اور تیرے بیٹے کی تصویر آئے اور اس کے نیچے یہ لکھا ہوا ہو کہ اس کو بیت المال کا روپیہ دیا گیا, شرم کی بات نہیں. جو 2 کلو صدقہ فطر گیہوں دیتا ہے دوسرے دن اخبار میں تصویر ڈالتا ہے کہ ہم نے فلاں غریب کو صدقہ دے دیا, اس کے دل پر کیا بیتی ہوگی؟ حدیثوں میں آتا ہے تم صدقہ اسے کرو کہ اگر سیدھے ہاتھ سے دیتے ہو تو ڈانے ہاتھ کو اطلاع نہ ہو. سلائی کی مشین بھی اخبار فلاں ربی صاحب اور فلاں ایم ایل اے صاحب, فلاں منسٹر صاحب, فلاں جو ہے گنپتی صاحب, کون اسما بیگم کو, فاطمہ بیگم کو, خدیجہ کو سلائی مشین دے رہی ہیں, وہ دوپٹہ ڈالے ہوئے اور بھیڑ اور چمار سے سلائی کی مشین لے رہی ہے. اخبار والا فوٹو پکڑ کر قوم پر تھوک رہا ہے, کمینو زکات خورو حرام خورو, تم ایک غریب کو سلائی کی مشین نہیں دے سکتے, بھیڑ اور چمار دے رہا ہے. اخبار میں تصویر آ رہی ہے, ایک ذرا سا کوئی نئے کام کیا اخبار کے اندر فوراً فوٹو دے دیا, ان غریبوں پر کیا بیتی ہوگی؟ مدارس عربیہ اب کھلنے کا وقت ہے, شوال کے مہینے میں جیسے جون کے مہینے میں کانوینٹ کھلا کرتے ہیں اور اسکول کھلا کرتے ہیں, عربی جو مدرسے ہیں وہ جو کھلا کرتے ہیں رمضان کے مہینے کے گزرنے کے بعد 10 شوال کو کھلا کرتے ہیں. ایک زمانہ بنگلور میں جہالت کا زمانہ تھا, مولوی اپنے بچے کو مولوی بناتا تھا, مولانا صاحب اپنے بچے کو مدرسے میں داخل کرتے تھے. الحمدللہ علماء کی محنتیں, ہمارے بزرگوں کی محنتیں, ہمارے اکابرین کی محنتیں اور ان کے ثمرات اور ان کی جد و جہد آج رنگ لائی. کتنے مالدار ہیں اپنے بچوں کو مدرسوں کے حوالے کر رہے ہیں, کتنے سیٹ ہیں, کتنے اہل ثروت ہیں. الحمدللہ آج فضا ہے مدارس عربیہ میں بچوں کو داخل کرنے کی. ایک وقت ہم نے بنگلور میں دیکھا مدرسہ کھلتا تھا لیکن مدرسے کے لیے بچے نہیں ملتے تھے, اب الحمدللہ وہ وقت آ چکا ہے بچے ہیں لیکن داخلہ نہیں مل رہا ہے, اللہ کا کرم ہے. ایک بات, آپ اگر اپنے بچوں کو داخل کرانا چاہتے ہیں یا آپ کے رشتے دار, آپ کے بھائی, خالہ, پھوپھی یا سالے یا کوئی اور دوست اگر اپنے بچوں کو داخل کرانا چاہتے ہیں, دیکھو بچے کی زندگی ایک امانت ہے. آپ اگر اس کو کسی مدرسے کے اندر داخل کرتے ہیں, کسی عالم کے صلاح مشورے کے بعد اپنے بچے کو مدرسے کے اندر داخل کریں. اخبارات کے اندر دنیا کے اعلانات آئے کہ ہمارے مدرسے میں قیام فری ہے, ہمارے مدرسے میں کھانا فری ہے, ہمارے مدرسے میں دوا دارو فری ہے, کتابیں کی قیمت نہیں دی جاتی. پیسوں کے مر بھوکے ہو کر اخبار کا اشتہار دیکھ کر آپ اپنے بچے کو مدرسے کے اندر داخل نہ کریں, یا جو مدرسہ شہرت والا ہو اس مدرسے میں بھی داخل نہ کریں. اس مدرسے کی بڑی شہرت ہے, اس مدرسے کے اندر فلاں بڑی پگڑی رہتی ہے, فلاں بڑا جھگا رہتا ہے. جب تک کسی عالم سے تحقیق نہ کرو اور جس عالم پر آپ کا اعتماد ہو اور بھروسہ ہو اس سے رائے مت لو, کہ بچے کی زندگی بڑی قیمتی ہے. گئے ہوئے سال اور گزرے ہوئے سال واپس نہیں آ سکتے. اگر آپ نے غلط مدرسے میں داخل کر دیا,
دو سال لگ گئے ایک سال لگ گئے اس کے بعد کوئی نتیجہ نہیں نکلا اس کا ایمان خراب ہو گیا اس کا عقیدہ خراب ہو گیا اس کے پڑھنے کا لب و لہجہ خراب ہو گیا ذمہ دار آپ ہوں گے اب باقی فرقوں نے ایک جال بچھایا ہے اخبار کے اندر اعلان آتا ہے کہ پورے انڈیا میں مدارس میں داخل کرنے کے لیے ہم سے خدمات حاصل کریں ہم آپ کے بچے کے ٹرین کے آنے جانے کا کرایہ دیں گے ان کے سرپرست کا کرایہ دیں گے سال بھر کی فیس معاف ہوگی کھانے پینے کا انتظام ہوگا ماہانہ الٹا مدرسہ وظیفہ دے گا یہ بہت ضروری بات ہے آپ اپنے خاندان والوں کو ملک والوں کو جاننے پہچاننے والوں کو ملنے جلنے والوں کو اس ضروری بات کی اطلاع دے دیں ایسے دھوکے میں نہ آئیں کسی عالم سے صلاح مشورہ کریں اب ایک اعلان آیا تھا کہ ہم سفر قرض میں دیں گے یو پی میں داخل کرنا ہو بچے کو دلی میں داخل کرنا ہو اب جب تحقیق کی گئی تو پتا چلا وہ رضا خانی بریلوی مکتب فکر کا آدمی ہے آپ کو کیا معلوم مدرسہ کا نام سنا آپ نے کہا کہ کے ساتھ کون مدرسے کو جائے گا کون فیس بھرے گا آدمی کو بھیج کر اس نے بچے کو بلا لیا سفر قرض بھی وہی دے گا مہینے کا وظیفہ بھی وہی دے گا کپڑے بھی وہی دھلائے گا کھانے کی فیس بھی معاف ہے چلو ہم آرام سے گھر میں شرارت کر رہا تھا بچہ لیکن ہو گیا وہ رضا خان ہو گیا بریلی ہو گیا ایمان اس کا خراب ہو گیا اس کا عقیدہ خراب اس لیے آپ سوچ سمجھ کر ہر اشتہار کو ہر اعلان کو ہر اچھا مدرسہ سمجھ کر اپنے بچے کی امانت کو آپ ضائع نہ کریں اسی طرح شہر کے اندر آج قادریہ مسجد کا جو جھگڑا چل رہا ہے اختلاف چل رہا ہے یہ اختلاف کے سلسلے میں امت کا ایک بہت بڑا طبقہ اپنے وقت کو ضائع کر رہا ہے اپنے کاروبار کے اوقات کو ضائع کر رہا ہے اس نے صحیح اور غلط کی پہچان نہیں کی کھڑے اور کھوٹے کی پہچان نہیں کی بنگلور کے اندر ایک بہت بڑا مدرسہ ہے سبیل الرشاد جس کا نام ہے کیا آپ سمجھتے ہیں یہ دیوبندی مکتب فکر کا ہے اللہ کی قسم یہ دیوبندی مکتب فکر کا نہیں یہ ہے بات کہ بنگلور اور کرناٹک کے کسی عالم کو اس کا پوسٹ مارٹم کرنے کی ہمت نہیں ہے فاتحہ دلاتا ہے وہ مخلوط خطبہ یعنی عربی خطبے کے درمیان اردو تقریر جو کی جاتی ہے مکروہ تحریمی جس کو علماء دیوبند نہیں مانتے وہ اس کو مانتا ہے نماز جنازہ کے بعد دعا کو مانتا ہے سلام اگر کسی مسجد میں ہو وہ کہتا ہے کہ ختم نہ کرو اگر نہ ہے وہ کہتا ہے کہ شروع نہ کرو عجیب اس کا مسلک ہے عجیب اس کا طریقہ ہے لوگ دھوکے میں آتے ہیں سبیل الرشاد کی جماعت ہمارے یہاں آ گئی بریلوی جماعت میں سبیل الرشاد میں یہی فرق ہے کہ بریلوی جماعت تبلیغی جماعت کو نہیں مانتی اور سبیل الرشاد تبلیغی جماعت کو ماننے کے ساتھ اتنے کام تمام کرتی ہے جتنے رشادی ہیں دیکھو اگر ان سے کہو فاتحہ دلانے کے لیے وہ فاتحہ دلائیں گے اگر ان سے کہو سلام پڑھنے کے لیے وہ سلام پڑھیں گے اگر ان سے کہو دعا کے بعد نماز جنازہ کے بعد دعا کرنے کے لیے دعا کریں گے سبیل الرشاد کے جو محتمین ہیں دار العلوم دیوبند کے فارغ ہیں لیکن اپنے نام کے ساتھ خاتمی کا لقب نہیں لگاتے مفتی اشرف علی خاتمی نہ اشتہار کے اندر آتا ہے نہ وہ کہلوانا پسند کرتے ہیں نہ وہ جو ہے اس لقب کو پسند کرتے ہیں وہ ان کے نام کے ساتھ کہتے ہیں مفتی اشرف علی باقی دیوبند کے یہ لوگ مخالف ہیں دیوبندی علماء اکابرین شیخ الحدیث بڑے بڑے آتے ہیں جھوپڑ پٹی کے مدرسوں میں شکاری پالے کے مدرسے میں قیام کرتے ہیں شاہ ولی اللہ میں قیام کرتے ہیں لیکن کبھی سبیل الرشاد والے ان کی میزبانی کو قبول نہیں کرتے کبھی بڑے بڑے اکابرین دار العلوم سبیل الرشاد نہیں جاتے اتنے بڑا مدرسہ جس کے لوگ تبلیغی جماعت میں جاتے ہیں اس کا یہ پوسٹ مارٹم ہے تو دوسرے مدرسوں کا کیا انجام ہوگا وہ بورڈ لگا کر اور لیول آنے کھلی ہوئی بات ہے اگر وہ کہتے ہیں کہ فاتحہ نہیں دلاتے تو وہ اپنا مسلک ایشو کریں اپنا فتویٰ ایشو کریں وہ تصویروں میں آتے ہیں وہ اخباروں میں آتے ہیں کوئی نہیں کہتا کہ صاف تصویر کے اندر آنا حرام ہے بخاری شریف پڑھائی جاتی ہے کہ تصویر کشی حرام ہے لیکن وہیں کے مدرسین ربن کاٹتے ہوئے الہارا مارتے ہوئے تصویر کے اندر آ جاتے ہیں تو یہ
مدرسے کا نام سن کر مدرسے کی شہرت سن کر اور مدرسے کے بڑے پگڑیوں کو دیکھ کر بڑے امامے کو دیکھ کر بڑے تربیت کے دانوں کو دیکھ کر اللہ کی قسم دھوتے میں نہ آئیں ظاہری شکل صورت کو دیکھ کر سفید دھوپوں کو دیکھ کر سفید امامے کو دیکھ کر وہ مدرسہ بھلے سے کسی درخت کے نیچے چلتا ہو کسی جھوپڑ پٹی میں چلتا ہو یہ بات اس لیے مجھے معلوم کہ یہ بات کہنے کے بعد مجھے اختلافات کا سامنا کرنا پڑے گا ان کے ماننے والے چیلے اور ان کے ماننے والے ان کے جو مریدین ہیں وہ کہیں گے کہ تم نے سبیل الرشاد کے خلاف بات کہی ہم نے خلاف بات نہیں کہی لوگوں کو آگاہ کیا کہ سبیل الرشاد دیوبند کا بچہ نہیں ہے 1984 میں گوری پارلے کی مسجد کے اندر میں امامت کر رہا تھا تقریباً 12 اور 13 تراویح کے بعد مختلفوں میں اور امام میں اختلاف پیدا ہو گیا اس وقت تک آپ ہی کی طرح میں بھی یہ سمجھ رہا تھا یہ تبلیغی مکتب فکر کا مدرسہ ہے دیوبندی مکتب فکر کا مدرسہ ہے ہمارے اکابرین حضرت شیخ الاسلام حضرت مدنی اور حضرت شیخ الہند کے سر کا مدرسہ ہے اللہ کی نظر میں یہی سمجھ رہا تھا جب تراویح کے بعد وہ جو تجوی پڑھی جاتی ہے منبری والمحراب پرانے لوگ جو پڑھا کرتے تھے لوگ بہت ماننے لگے میں نے کہا ان کے منوانے سے ہم اپنی تنخواہ کو تھوڑی نہ بڑھائیں گے ان کے ماننے کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہم ان کے سامنے صحیح سنت پیش کریں گے بدعت کو ختم کریں گے اس کے لیے پہلا قدم یہ اٹھایا کہ 4 رکعت ترویح میں جو ترویح پڑھی جاتی ہے ہم نے کہا یہ ترویح پڑھنا کوئی ضروری نہیں ہے آدمی ذکر کر سکتا ہے تلاوت کر سکتا ہے درود پڑھ سکتا ہے چھوٹی ہی بھی رکعتوں کو پڑھ سکتا ہے لوگ کہنے لگے حضرت ہم آپ پر ایمان لاتے ہیں اب تک آپ نے کوئی غلط بات نہیں کہی لیکن یہ کہ ابھی آپ اس زمانے کے بچے ہیں فلاں جامعہ مسجد میں پڑھا جاتا ہے فلاں سبیل الرشاد کے اندر اس قسم کی باتیں وہاں کے علماء کہتے ہیں ایک کام کرو آپ اگر آپ اپنی بات کی تصدیق وقت کے مدرسے سبیل الرشاد سے کرا دو گے تو ہم جو ہے کل سے اس تصدیق کو بند کر دیں گے مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ لوگ کسی بریلوی مدرسے کا نام نہیں لے رہے یہ لوگ کسی جو ہے رضا خانی مدرسے کا نام لے رہے یہ تو ہمارے اکابرین کا یہ تو وہ مدرسہ کہ جہاں پر جو ہے تبلیغی اجتماعات ہم نے اپنے بچپن کے اندر دیکھے بڑی خوشی ہوئی ہم نے سوچا یہ لوگ ہار جائیں گے یہ لوگ اللہ کی قسم کہہ رہا ہوں اب جب مڈھیر ہوگی ہم اس چیز کو ثابت کریں گے ہم ثابت کریں گے کہ دیوبندی مکتب فکر سے ہٹا ہوا مدرسہ ہے بتا دو دنیا والوں کو قوم کے لوگوں کو اگر وہ مسلک پسند ہے مصلحت کا کہ فاتحہ کی جگہ فاتحہ ہو نہ ہونے کی جگہ نہ ہو ہونے کی جگہ ہو اگر کسی کو پسند ہے تو جائے لیکن یہ خیال رکھے کہ دیوبند کا نہ وہ بچہ ہے نہ دیوبندی مکتب فکر کا حائل ہے بڑی خوشی ہوئی بڑی مسنت ہوئی 2-3 سالوں میں وہاں کے ذمہ دار اور وہاں کے جو مقتدی تھے بیٹھ کر آئے اس وقت جب گئے حضرت مولانا ابو سعود صاحب رحمۃ اللہ علیہ حیات تھے لیکن سفر میں گئے ہوئے تھے ان کے جو نائب اور اسسٹنٹ تھے حضرت مولانا نیر ربانی رحمۃ اللہ علیہ وہ حیات تھے اس وقت تو گئے کہا کہ بابا کیسے آنا ہوا تو ہم نے کہا کہ حضرت یہ بات ہے کہ یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں نے جو بات کہی وہ صحیح ہے کل سے وہ اس تصویر کو ختم کر دیں گے اگر میں نے جو بات کہی غلط ہے تو مجھے مسجد سے نکال دیں گے تو ہم یہ پوچھنے آئے ہیں میں لکھ کر آیا ہوں کتابوں کا حوالہ یہ تجوی ادرو شریعت خلاف سنت ہے اور شریع مزاج کے خلاف ہے صحیح عمل کچھ اور ہے آپ یہ بتا دیں میں نے کہا جو صحیح ہے یا غلط ہے ہاں یا نہ میں کہہ دیں مولانا نیر ربانی رحمۃ اللہ علیہ انتقال کر گئے اللہ کو جواب دیتے ہوں گے انہوں نے کہا اس وقت بڑے حضرت تو نہیں اللہ کی قسم اگر بڑے حضرت ہوتے یہی فیصلہ کرتے اس لیے کہ بڑے حضرت کے پاس ایسے کئی فیصلے آئے اور حضرت نے یہی فیصلہ کیا کہا کہ کیا ہے تو کہنے لگے حضرت کا سوچنے کا طریقہ یہ ہے قوم میں فتنہ نہیں ہونا چاہیے قوم میں اختلاف نہیں ہونا چاہیے قوم میں گڑبڑ نہیں ہونا چاہیے جہاں پہلے سے یہ تجویز ہو اس تجویز کو جاری رکھا جائے اگر پہلے سے تجویز نہ ہو اس تجویز کو شروع نہ کیا جائے پہلے سے فاتحہ ہو ختم نہ کیا جائے اگر نہ ہو شروع نہ کیا جائے پہلے سے سلام ہو ختم نہ کیا جائے نہ ہو شروع نہ کیا جائے حضرت میں نے کہا ہم یہ نہیں پوچھ رہے آپ سے کہ اس کو ختم کیا جائے یا شروع کیا جائے ہم یہ پوچھ رہے ہیں یہ جو دلائل ہیں صحیح ہیں یا غلط ہیں مولوی کا کہنا
امام کا قوم کو مسئلہ بتانا یہ صحیح تھا غلط؟ بابا تم اپنے دلائل کو جیب میں رکھو، آج قوم کتنے میں پڑ رہی ہے، جاؤ اللہ کی قسم انہوں نے کہا تذویر کو جاری رکھو. میرے گوری والے کو پہنچنے سے پہلے کمیٹی کے لوگ مختلف لوگ پہنچ گئے، مٹھائیاں تقسیم کرنے لگے، کہنے لگے کہ اندر شاہ ہار گیا، الحمدللہ ہماری جیت ہو گئی. یہ مکتب فکر ہے سبیل و رشاد کا. کسی مدرسے کے بارے میں، کسی امیر شریعت کے بارے میں اور کسی مکتب فکر پگڑی کے بارے میں دھوکے میں نہ آئیں، بلکہ اپنے مقامی علماء سے اور مقامی آپ سوچیں دن کے اجالے میں ممبر رسول پر کیا فٹ بن رہی ہے، سیڑھیاں بنے گی، انٹرنیٹ پر بیان آئے گا، جب آدمی اتنا بنداس کہہ رہا ہے کچھ تو حقیقت ہوگی، کچھ تو سچائی ہوگی، اور یہ ایسی سچائی ہے کہ جس سچائی کا انکار نہیں کیا جا سکتا. وہ تبلیغ میں بچوں کو بھیج رہے ہیں، دھوکے میں نہ آئے، امانے ڈال رہے ہیں، دھوکے میں نہ آئے. جو بندی مکتب فکر کو اور رشادی مکتب فکر کو کوئی لینا دینا نہیں، کوئی جو ہے ان کا ان سے کوئی سمبند نہیں. وہ گیا زمانہ جب دارالعلوم کا سبھی و رشاد بچہ ہوا کرتا تھا، وہ مکتب فکر کو مانا کرتا تھا، وہاں کے بزرگ آیا کرتے تھے. اس لیے آپ کے بچے آپ کی امانت ہیں، اور اس امانت کو ضائع نہ کریں. یہ امانت اگر ضائع ہو جائے گی، کسی مدرسے کے بارے میں مغالطے میں آ کر اپنے بچے کو داخل کر دیا اور اس کا عقیدہ اور اس کا ایمان اگر خراب ہو گیا، تعلقاتوں کے سلسلوں میں آپ جا کر فتوا لیں، سبیل الاشاد سے فتوا لیں، عیدوں کے بعد مصافحے کے بارے میں فتوا لیں. وہ کیا دیتا ہے؟ ایک تو تقریر جمعہ میں ہوتی ہے نیچے، اور ایک ہوتا ہے عربی خطبہ، پھر تقریر اور پھر خطبہ. ممبر پر آپ فتوا لیں، وہ کہیں گے ممبر ہی پر آپ فتوا لیں، نماز جنازہ کے بعد دعا ہے یا نہیں. پہلی مرتبہ شہر بنگلور میں، پہلی مرتبہ پنشن محلے میں تھا، تو سب سے پہلی مرتبہ ہم نے یہ رسم نکالی اور اس سنت کو زندہ کیا. ہمارے عزیز سے ان کے والدہ کا انتقال ہو گیا، تو ہم نے کہا مسجد کی چادر کو استعمال نہ کرے، پھول کو استعمال نہ کرے، مسجد کے اندر نماز جنازہ نہ پڑھی جائے. مسجد میں نماز جنازہ پڑھنا مکروہ تحریمی ہے، مسجد میں جنازہ رکھنا مکروہ تحریمی ہے. ہمارے کہنے پر انہوں نے عمل کیا، سڑک پر جنازے کو رکھا، سفید چادر اڑائی، پھول کو نہیں ڈالا، نماز کے بعد دعا نہیں رکھی. تو اب یہ چیز قوم کے لیے اچنبھا تھی. یا اللہ، اتنے دنوں سے مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے، یا اللہ مسجد کا جو اوپر کا لحاف ہوتا تھا، آئسل کرسی کا استعمال کرتے تھے، دھوم دھڑاکے کے ساتھ پھول ڈال کر جنازہ نکالتے تھے، مسجد میں پڑھتے تھے، مسجد کے باہر ہو رہا ہے، نماز کے بعد دعا بھی نہیں ہے. کسی نے یہ لفظ بھی وہ صاحب کو کہہ دیا، کیا جی تمہاری اماں بھیڑنی ہے کیا کہ مسجد کے اندر تم نہیں لے کر آئے؟ انہوں نے برداشت کیا. اس کے بعد جب سبیل الرشاد کو لوگ گئے تو وہاں یہ کہا، نہیں کوئی ضروری نہیں ہے، دعا کر سکتے ہیں. یہ کہا انہوں نے، یہ فیصلہ لیا، جبکہ ہمارے بزرگوں کا اور علماء دیوبند کا فتویٰ یہ ہے نماز جنازہ خود دعا ہے، اس کے بعد دعا کی ضرورت نہیں، اس کے بعد دعا کرنا بدعت ہے. اس کے اندر خود دعا ہے، اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا. جب نبی نے دعا دی تو نبی کی دعا پر دعا کرنا گویا نبی کو یہ کہنا، اے نبی تم نے جو دعا سکھائی وہ کافی نہیں، ہم جو پڑھتے ہیں دیکھو وہ اللہ قبول کرے گا. اس لیے نماز جنازہ کے بعد سلام کے بعد دعا نہیں. الحمدللہ ہماری مسجد کے اندر اس سنت پر عمل کیا جا رہا ہے، مسجد کے باہر نماز جنازہ ہوتی ہے، سلام کے بعد جو ہے دعا نہیں پڑھی جاتی. اس لیے کہ آپ دیکھیں مکے میں مدینے میں سلام پھیر دیا جاتا ہے، لاکھوں لوگ چلے جاتے ہیں، نہ کوئی فاتحہ ہے اور نہ کوئی دعا پڑھی جاتی ہے. تو یہ صحیح طریقہ ہے، لیکن لوگ نہیں مانتے، لوگ اس کو قبول نہیں کرتے، اور مدارس عربیہ کے بارے میں غلط فہمی کا شکار ہیں. اولاد آپ کی امانت ہے، اگر آپ نے ضائع کر دیا، خامخواہ کا قادریہ کے جھگڑے میں ہمارے ہزاروں مسلمانوں نے لاکھوں کے کاروبار کو بیکار کیا. قادریہ کے امام صاحب فاتحہ کو مانتے ہیں، قادریہ کے امام صاحب دیوبندی علماء کو تسلیم نہیں کرتے. دیوبندی فتویٰ آیا تاخراتوں کا، اور ہمارے علماء دیوبندی احناف فرض نمازوں کے بعد جہری دعا کو نہیں مانتے، کہتے ہیں کہ سری دعا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جہری دعا. کتنی چیزوں کا فرق نہیں کہوں. ہمارے علماء عیدین کے بعد مصافحے کو نہیں مانتے، یہ کہتے ہیں مصافحہ کرنا چاہیے. عیدین کے بعد معانقے کو نہیں مانتے، یہ کہتے ہیں معانقہ کرنا چاہیے. ہمارے علماء تاخراتوں کو نہیں مانتے، یہ کہتے ہیں کہ کرنا چاہیے. ہمارے علماء مخلوط خطبے کو نہیں مانتے، یہ کہتے ہیں کہ مخلوط خطبہ ہونا چاہیے.
कितनी चीजें हैं भाई आपके सामने, खाम खा हमारे जो जो मंदी मकतबे फिक्र के नौजवान है भोले भाले बिचारे अपने वक्त को जाया करके चले गए। कादरिया के इमाम में और नानू की पार्टी में बजाहिर कोई फर्क नहीं है, सिर्फ जमात का झंडे का फर्क है। वो रजाखानी लेवल के साथ जो काम करते हैं ये रजावी लेवल के साथ वही काम सब करते हैं। फातिहा वो भी दिलाते हैं, फातिहा ये भी दिलाते हैं, सलाम वो भी पढ़ते हैं, सलाम ये भी पढ़ते हैं, मखलूत खुतबा वो भी देते हैं, मखलूत खुतबा ये भी देते हैं, नमाज जनाजा के बाद दुआ वो भी करते हैं, नमाज जनाजा के बाद दुआ ये भी करते हैं। सिर्फ पार्टी का फर्क है, वो रजाखानी पार्टी है या गुलाम पार्टी है, झंडे के फर्क के साथ काम दोनों के एक हैं। जैसे कि हिंदुस्तान के अंदर एक मशहूर पार्टी है लेकिन बदनाम पार्टी बीजेपी है भाजपा, कि वो मुसलमानों की दुश्मन है, लेकिन एक और पार्टी है जिसे मुसलमान चाहती है, लेकिन काम भाजपा के कर रही है, नाम बदलकर हाथ बताकर कर रही है। ऐसे ही मदरसे और कितनी जमातें, मैं अल्लाह की कसम किसी मदरसे की बुराई बयान करना मकसद नहीं, मकसद ये है आप अपनी जिंदगी अपने बच्चों की जिंदगियों को बचा ले। ये किसी बाधाए के लाल की जरूरत नहीं कि दिन के उजाले में समंदर की मछली मगरमच्छ से बेर ले। बड़े बड़े सियासतदानों से इनके ताल्लुक है, बड़े बड़े उमरा से ताल्लुक हैं, उनके लिए कोई लब पिसाई करते हुए डरता है, लेकिन आपके बच्चे और कौम के बच्चों की अमानत के लिए इस चीज को मैं कितने सालों तक सीने में छुपाए रखूं कि ये मकतबे फिक्र देवबंदी मकतबे फिक्र नहीं, ये मकतबे फिक्र तब्दीली मकतबे फिक्र नहीं। तब्दील में जाना एक धोखा है, देवबंद का नाम लेना उलमाए देवबंद का नाम लेना एक धोखा है। उसकी सबसे बड़ी दलील मैंने ये कही कि खासमी होने के बावजूद बाकवी का नाम लगाते हैं, वो खासमियत से इतनी चिड़ है, देवबंदी मकतबे फिक्र से इतनी चिड़ है। अगर दोनों से मोहब्बत होती तो जैसे अपने नाम के साथ कुछ लोग लगाते हैं नदवी आदमी मदनी तो ये भी लगा लेते, नहीं नहीं चाहिए वो मानते ही नहीं। इसलिए किसी मदरसे की कदामत, किसी मदरसे की इमारत, किसी मदरसे के मुल्ला की पगड़ी, उसके झुब्बे, उसके तस्बीह के दाने, उसकी तकरीर की रवानी को देखकर अपनी औलाद के मुस्तकबिल को बर्बाद ना करे। कौम के बच्चों मुस्तकबिल की अमानत है, अगर ऐसे इदारों में चले जाएंगे उनके अकीदे डावाडोल हो जाएंगे। ला इलाहा उल्ला वला इलाहा उल्ला मुजब जमीना बैला जालिक, मुनाफिकों की कैफियत पैदा हो जाएगी, ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे, ना देवबंदी रहेंगे ना रजाखानी रहेंगे, बीच बीच के रहेंगे, कहेंगे ये भी सही है वक्त पड़ने पर, कहेंगे वो भी सही है वक्त पड़ने पर। इसलिए मैं ये अहम तरीन बात जिम्मेदारी की बात आप तक पहुंचाई है, आप अपने भाइयों तक कौम के लोगों तक ये बात पहुंचाए। दीन के मामले में हमारा तसाहुल और हमारी गफलत इस दर्जे बड़ी हीवी है कि दुनिया के एक जरे से बात के बारे में, छोटी छोटी बात के बारे में हम तहकीकात करते हैं। हम अपनी बच्ची किसी को ऐसे ही दे देंगे, आपने अपनी बहन किसी के हवाले यूं ही कर दी, 17 मरतबा तहकीक करेंगे ये लड़का कमाता क्या है, इसके भाई कितने हैं, इसके बहन कितने हैं। गफलत इतनी बड़ी हीवी है दीन के बारे में, ना हम जिसके पीछे नमाज पढ़ते हैं उसके अकीदे के बारे में और उसके ईमान के बारे में, क्या हमारी नमाजें ये अल्लाह के दरबार तक पहुंचाने वाला है। अरे भाई आप अगर हाईवे में जाते हैं जो होटल मिली मुंह भर देते हैं, आप होटल देखते हैं, चाय कहाँ अच्छी मिलेगी, बिरयानी कहाँ अच्छी मिलेगी, कहाँ आपको वेजिटेरियन अच्छा मिलेगा, दो निवाले पेट में डालने के लिए जो निवाले पाखाना बनने वाले हैं उनकी तहकीक अगर आप कर सकते हैं तो अपने ईमान जिसके सुपुर्द कर रहे हो, अपना निकाह जिससे पढ़ा रहे हो, अपने बाप अपनी माँ की नमाज जनाजा जिससे पढ़ा रहे हो, उसके ईमान की कोई फिक्र नहीं। जहाँ मुंह मारा जुमा में चले गए, जहाँ मुंह मारा तरावी पढ़ने लगे, जहाँ मुंह मारा ताबे इमाम के खड़े हो गए, कोई अहमियत नहीं। ये ड्राइवर है इमाम आपका, वो आपकी नमाज को ले जाएगा इस तक। हराम खाने वाला बिदअती फासिक औलिया को गालियां देने वाला, उसकी नमाज एक बालिश ऊपर नहीं जाएगी, कौम की नमाज अल्लाह तक ले जाएगा, कोई इसकी जरूरत नहीं। कुरान सही पढ़ता है कुरान गलत पढ़ता है, तकवा है या तकवा नहीं है, कोई आपको फिक्र नहीं है। क्यों आते हैं लोग बड़ी बड़ी होटलों में दूर से खाने के लिए, इसलिए कि वो लज्जत चनाते हैं। दुनिया की रोटी को पहचानने वाले, दुनिया के लुकमों को पहचानने वाले हैं, कपड़ों को पहचानने वाले हैं,
چیزوں کو پہچاننے والے ہیں اور نماز کو پہچاننے والا مسلمان آج تک نہیں پیدا ہو سکا. روزے کو پہچاننے والا, قرآن کو پہچاننے والا, اپنے مدارس کو پہچاننے والا, اپنے علماء کو پہچاننے والا, سب علماء ایک, سب مسجدیں ایک, سب امام ایک, کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے کلام پاک میں اللہ نے فرمایا والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم يقروا علیہا سمعوا وعمیانا. جب ان کے سامنے اللہ کی آیتوں کو پیش کیا جاتا ہے, قرآن کی باتوں کو پیش کیا جاتا ہے, وہ اندھے اور بہرے بن کر نہیں گرتے. وہ نہیں کرنا چاہیے, پہچاننا چاہیے ہمارا امام کون ہو, ہمارا خطیب کون ہو, ہم کس سے خطبہ سنیں, ہم کس سے قرآن سنیں, ہم کہاں نماز پڑھیں, ہم کہاں بیان سنیں. اس لیے کہ ہمارے پاس دین کی کوئی اہمیت نہیں. پیٹرول ڈالیں گے معلوم پورے بنگلور میں کہاں صحیح جو ہے تول ہوتا ہے, گوشت خریدیں گے گھوم کر جائیں گے. دین کی کوئی اہمیت نہیں اور دین کی کوئی عظمت نہیں. اب عظمت نہیں ہوگی اور حیثیت نہیں ہوگی, اللہ کی مار پڑے گی, اللہ کا عذاب نہیں آئے گا, اللہ کی پھٹکار نہیں آئے گی, اللہ تعالیٰ کی پکڑ نہیں ہوگی, اور کیا ہوگا؟ میں نے کہا افغانستان بھی پاکستان بھی, سنا نا آپ نے, ایک مدرسے میں تہجد کے وقت بمباری کی گئی, 80 معصوم طلبا شہید ہو گئے, 80 معصوم طلبا شہید ہو گئے. اور ہندوستان کے علماء نام لیتے ہوئے پاکستان کا نام لے, وہاں کسی مدرسے کو برباد کیا گیا, ہم کیوں پکڑ میں آ جائیں گے؟ ہم آئی ایس سی کے ایجنٹ کہلائیں گے؟ ہم پاکستان, ارے بھائی ایمان کا مسئلہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صفہ کے چبوترے کا مسئلہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابو ہریرہ کی نسبت کا مسئلہ. ہمارا دل دکھے گا اگر کوئی مدرسہ بکھرے گا, ہمارا دل دکھے گا اگر کوئی حافظ شہید ہوگا, ہمارا دل دکھے گا اگر کسی نمازی پر بمباری کی جائے گی, ہماری ذمہ داری. لیکن ہماری غفلت دیکھیے, شہر کے بنگلور کے رحمت نگر کے علاقے میں دن دہاڑے 3:30 بجے ایک کافر پاخانہ لے کر مساجد میں گھستا ہے اور 2-3 مساجد کو گندا کر کر چلا جاتا ہے. کہاں تک ہماری غفلت ہے, ہماری صورت حال ہے, ہمیں کسی چیز کی پرواہ نہیں. اب اگر بھی ذرا سمجھ کر کام کرنا, ذرا مصلحت سے کام کرنا. ہندوستان میں حالات بڑے خراب ہیں, خراب ہم نے نہ کیا, ہماری عزت کو ہم نے اپنے کلہاڑے سے مارا نا, سب نے یہ نوبت آئی. ورنہ کافر جو ہمارے بڑوں کے آنکھ کے اشارے پر پیشاب کر لیا کرتا تھا, آج وہ کافر اللہ کے گھر میں آ کر پاخانہ نیچ کر جا رہا ہے. آج وہ ہمارے اذانوں پر پابندی کی بات کہہ رہا ہے. منگلور کے اندر ایک امام کو شہید کر دیا گیا مسجد کے. کیا بیتا ہم پر, کئی کروڑوں کا مسلمانوں کی املاک کو نقصان پہنچایا گیا. ظالم فرقہ پرست پولیس نے کھلے ہوئے جن تھاڑے ظالموں کا ساتھ دیا, مسلمانوں پر ظلم کیا, مسلمانوں کے ہاتھ پیر توڑے, مسلمانوں کے مکانوں اور دکانوں کو جلانے میں مدد کی گئی. تم کہاں افغانستان کی بات کرتے ہو, تم کہاں جہاد کی بات کرتے ہو, جو ہے فلسطین کی, پاکستان کی, ہمارے کرناٹک کے اندر کتنا ظلم ہو رہا ہے, کتنا ستم ہو رہا ہے اور کتنا تشدد ہو رہا ہے. اور ہماری بے بسی کا یہ عالم ہے کہ ایک فلم میں ناچنے والی رنڈی ہماری ماں اور بہنوں کے پردہ کا فیصلہ کرنے والی ہو گئی. کھلے آپ وہ ناچنے والی رنڈی کہتی ہے کہ قرآن میں پردے کا کوئی ذکر نہیں, کوئی اس کے منہ کو لگام لگانے والا نہیں. اس رنڈی کے نام پر مسلمان اپنے بچیوں کے نام رکھیں گے, اس رنڈی کی اداؤں کو نقل کریں گے. آج اس نے زبان درازی کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات, ہماری ماؤں کے بارے میں, مسلمان عورتوں کے بارے میں, اسلام کے ایک اہم رکن کے بارے میں, سورہ نور کی آیتوں کے بارے میں لفکشائی کرتے ہوئے کہا کہ شریعت میں پردہ ہے ہی نہیں. میں جیسے ناچتی ہوں ویسی ناچے مسلمان عورت ہے, میں جیسے تنگ چولی پہن کر آتی ہوں, جسم کو رنڈوں کے سامنے دکھاتی ہوں, ویسے مسلمان بچیاں ہیں. ایک طرف انگلینڈ کی مسلمان بچیاں خدا ان پر نصرت کرے, مدد کرے, ایسے زنا کے ماحول میں, ایسے انگریزی تہذیب و تمدن کے ماحول میں, اور اسلام مسلمان دشمنوں کے درمیان رہتے ہوئے پردے کے لیے فائٹ کر رہی ہیں, پردے کے لیے مقدمہ لڑ رہی ہیں. اور ہندوستان کے اندر ایک رنڈی کہتی ہے کہ ہندوستان اور دنیا کے مسلمان عورتوں کو پردے کی ضرورت نہیں.
اور مسلمان خاموش بیٹھا ہوا ہے؟ یہ بھی کوئی زندگی ہے؟ ہماری ماں ازواج مطہرات کے پردے پر حملہ ہو، ہمارے مساجد کے در و دیوار میں پاخانہ لپا جائے، ہمارے مسجد کے اماموں کو شہید کر دیا جائے، ہمارے بھائیوں کو اور ہمارے بہنوں کی آبرو کی لوٹی جائے، ان کی آبرو کو لوٹا جائے، اور بھائیوں کو قید و بند کی صحبتوں کے اندر مبتلا کیا جائے، اور انہیں گولیوں سے چھلنی کر دیا جائے، اور کہا جائے کہ انکاؤنٹر کے اندر مارے گئے، بھاگ رہا تھا ہم نے گولی چلا دی، ہے کوئی مسلمانوں کا پرسان حال؟ ارے ہماری نمازیں صحیح نہیں، ہمیں اپنے اعمال کی فکر نہیں، اپنے دین کی فکر نہیں، کوئی مسجد کے منگلور کا امام مرے ہمیں کیا لینا دے گا؟ کسی علاقے کی مسجد کی پاخانے سے لیپا جائے ہمیں کیا لینا دینا؟ کوئی رنڈی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے قسمت عفت اور پردے کی چادر کو چاک کرے؟ کوئی ہے؟ کوئی ہے؟ اپنے بھائی کی مسجد کے وقار کو بچانے کے لیے میٹنگیں کی جا رہی ہیں، عہدے کو بحال کرنے کے لیے لوگوں کو جوڑ کر منتیں سماجتیں کی جا رہی ہیں، اسلام پر حملہ ہو رہا ہے، کوئی فکر کرنے والا نہیں۔ ایک بھائی کی مسجد کو، اپنے مکتب فکر کی مسجد کو بچانے کے لیے، امام کے عہدے کو، تنخواہ کو بچانے کے لیے آج علماء اور قوم کے لیڈران ایک جگہ بیٹھ کر بات کر رہے ہیں، لیکن کسی نے یہ نہیں کہا ایک لڑکی نے اسلام کی آبرو پر حملہ کیا، اسلام کی عزت پر اور اسلام کی پاکدامنی پر حملہ کیا۔ تم نے بے روکی کی اور حکومت نے کہا اب یہ علماء کے فتوے بے اثر ہیں، یہ علماء کی تقاریر بے اثر ہیں۔ پہلے ہی کون سا مانتے ہیں لوگ علماء کو، کون سا فتوا لیتے ہیں؟ آپ نے داڑھی مڑائی فتوا لیا، آپ نے بینک سے لون لیا فتوا لیا، آپ نے عورت کی چوٹی کٹائی فتوا لیا، آپ نے سود کا کاروبار شروع کیا فتوا لیا، کون سا فتوا لیتے ہیں لوگ؟ یہ حکومت کو سوچنی پڑی کہ اب علماء کرام کے اور مفتیان کرام کے فتوے قوم کے لیے ضروری نہیں، قوم اب حکومت کی بات مانے گی۔ مرو وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ مَرَوْا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر تم صحیح طریقے پر نہیں چلو گے تو ہم تمہیں غیروں کے طریقوں پر چلائیں گے۔ علماء کے فتوے کو نہیں مانو گے، کورٹ کے آرڈر کو مانو، علماء کے فتوے کو نہیں مانو گے، سپریم کورٹ کے اندر کافروں اور مجرموں اور رشوت خوروں کے فیصلوں کو مانو، کیا ضرورت ہے تقریر کرنے والے اور تقریر سننے والے کے بیچ میں آنے کی؟ کیا ضرورت ہے فتوا طلب کرنے والے اور فتوا دینے والے کے درمیان آنے کی؟ لیکن ہماری دین کی غفلت، ہماری دین کی کوتاہی، جس کا آج قوم فائدہ مکمل اٹھا رہی ہے، جو بات کل تک ہم دور دراز سنا کرتے تھے اب آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں۔ خدا نہ کرے کہ کل وہ ہمارے گھروں کے اندر وہ حادثہ پیش آئے، کل ہمارے گھر میں کسی ماں کی آبرو کو لوٹا جائے، کسی بہن کی آبرو کو لوٹا جائے، کسی بھائی کو قید و بند کی زندگی میں مبتلا کیا جائے، کسی کو بھی کہہ دیا جائے یہ ہم بدر کا چھپرا ہے، یہ لشکر طیبہ کا چھپرا ہے، یہ ایسی کا ایجنٹ ہے، کچھ بھی کہہ کر، کبھی بھی کہہ کر، کوئی بھی سلوک آج قوم کے لوگ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہمارا ایمان اگر مضبوط ہوگا، ہم نے رمضان کے وقار کو اگر باقی رکھا ہوتا، ہم نے قرآن کی عزت کو باقی رکھا ہوتا، ہم نے اللہ کے گھر کو آباد کیا ہوتا، اللہ کی قسم غیروں کے تانے آپ سننے کو نہ ملتے، غیروں کی باتیں ہمیں سننے کو نہ ملتی۔ گزشتہ جمعہ میں نے آپ کے سامنے ایک آدمی کی موت کے بعد جو عذاب قبر انسان نہیں دیکھ سکتا، اس عذاب قبر کا معائنہ قرآن کی روشنی میں، حدیث کی روشنی میں، تجربات کی روشنی میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ اب خبر کو کھول کر ہم نے کہا کہ مردے پر یہ بیتتی ہے، انجیکشن دیا جاتا ہے، مردے کو کیا سمجھ میں آتا ہے، پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے، سینے پر گھوسے مارے جاتے ہیں، آپریشن کیا جاتا ہے، دوائیاں پلائی جاتی ہیں، گلوکوز چڑھایا جاتا ہے۔ میں قرآن و حدیث کی روشنی میں بیان کیا کہ یہ مر چکا ہے وہ انسان، اور آنکھوں کے سامنے اللہ تبارک تعالیٰ یہ بتا رہا ہے، اتنا دیکھنے کے بعد بھی ہماری زندگی کے اندر کیا تبدیلی آئی؟ نماز آئی، فجر آئی، آج کتنے لوگوں نے فجر کی نماز پڑھی؟ گزشتہ جمعہ جن کے چہروں پر داڑھی غائب تھی، کیا مردے کی حالت دیکھ کر کیا اس جمعہ وہ داڑھی والے ہو گئے؟ آخر کب مانیں گے ہم؟ ارے مردے کو دکھا دیا گیا،
جو چیز عالم برزخ کی ہے علم غیب سے تعلق رکھتی ہے اس کو دکھا دیا گیا اور اللہ تبارک تعالیٰ وقتاً فوقتاً اللہ تبارک تعالیٰ اسے کارنامے دکھاتے ہیں 1929 میں 1929 میں عراق کے اندر بڑا عجیب و غریب واقعہ پیش آیا حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند حضرت عبداللہ اور حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دو قبریں وہاں پر تھیں عراق کی سرزمین میں اس وقت 1929 میں یعنی 1300 سال بیت جانے کے بعد 1300 سال بیت جانے کے بعد عراق کا بادشاہ خواب دیکھنے لگا کہ خواب میں یہ دونوں حضرات حضرت حذیفہ ابن یمان اور حضرت جابر ابن عبداللہ یہ خواب میں آ کر کہنے لگے ارے بادشاہ ہماری قبروں میں پانی آ رہا ہے ہماری لاشوں کو اس جگہ سے کسی اور جگہ منتقل کر دے بادشاہ نے سوچا لوگ ہیں خواب دیکھتے ہیں اتفاقی خواب ہوگا اس نے خواب کو در بدر کر دیا دوسرے دن پھر وہی خواب حضرت حذیفہ ابن یمان حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ دونوں خواب کے اندر آئے اور آنے کے بعد انہوں نے کہا کہ خبردار میرے ہماری قبروں میں پانی آ رہا ہے ہماری قبروں کو منتقل کریں انہوں نے کہا اتفاق کی بات ہوگی لیکن مسلسل 8 دن تک بادشاہ ایک خواب دیکھتا رہا اور جب 8 دن کے بعد کہا کہ 1 دن کا اتفاق ہو سکتا ہے اور 2 دن کا اتفاق ہو سکتا ہے 8 دن کا اتفاق نہیں ہو سکتا تو ایک تحقیق کرنے والے کو بھیجا قبروں سے دور ذرا کھدائی کر کر تو دیکھو کہ کہیں قبروں کے اندر اس رخ کی طرف پانی تو رک نہیں رہا ہے سیم تو نہیں جا رہی ہے کھودا گیا تو پانی نہیں تھا تو کہا اب یقین ہے یہ خواب جھوٹا خواب ہے ایسے ہی آیا گیا لیکن اس وقت کے ایک عالم تھے انہوں نے ایک خواب دیکھا اور یہی خواب دیکھا اور جا کر بادشاہ کو ڈانٹا اور اسی رات بادشاہ نے خواب میں دیکھا سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے فرمایا اے بادشاہ حضرت جابر ابن عبداللہ اور حضرت حذیفہ ابن یمان کئی دنوں سے تمہیں خواب میں آ کر بتا رہے ہیں کہ ان کی قبروں میں پانی آ رہا ہے مانتے کیوں نہیں تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو بادشاہ چونک گیا دوسرے دن سارے علماء کو جمع کیا وہ ایک عالم تھا جنہوں نے یہ خواب دیکھا تھا انہوں نے کہا ہاں بادشاہ میں نے بھی یہ خواب دیکھا ہے ان قبروں کو منتخب کرنا چاہیے تو چنانچہ وہ دن ایام حج کے دن تھے ذی‌الحجہ کا مہینہ تھا بادشاہ نے کہا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب آیا ہے اور دوسرے علماء نے بھی خواب دیکھا ہے اور کئی دنوں سے یہ خواب میں دیکھتا آیا ہوں تو ٹھیک ہے اب جو ہے ہم ان خبروں کو منتقل کریں گے تو چنانچہ عرب کے بڑے بڑے جو علماء تھے ان کو خط لکھا وہاں کے بادشاہ کو اطلاع کی تو لوگوں نے کہا ایام حج ہیں اور دنیا بھر کے پرہیزگار مسلمان حج کے لیے آتے ہیں جب اتنے ہی دنوں کی تاخیر ہو گئی ایک کام کریں آپ حج کے دنوں کے ٹلنے کے بعد آپ ان قبروں سے ان مبارک لاشوں کو نکال کر دوسری جگہ آپ منتقل کریں تو بھا مانگ لیا عراق کے بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے حج کا موسم گزر گیا اور گزرنے کے بعد حج مکے کے مدینے کے اہل عرب کے بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے بزرگان دین آئے اور لاکھوں کا جمع غفیر تھا اور لوگوں کے سامنے ان قبروں کی خدائی کا منظر تھا اس زمانے میں 1929 میں بڑے بڑے اسکرین لگائے گئے کہ جو لوگ قبر کے منظر کو نہ دیکھ سکیں وہ اسکرین کے اندر دیکھیں اور اپنے ایمان کو تازہ کریں چنانچہ اللہ اللہ کر کے مدینہ آیا قبروں کو کھودا گیا حضرت حذیفہ ابن یمان اور حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک لاشوں کو نکالا گیا تو آپ کے لاشوں پر مبارک لاشوں پر جو کفن تھا وہ کفن بھی میلا نہیں ہوا تھا اللہ تبارک تعالیٰ کبھی کبھی یہ منظر قوم کے سامنے دکھاتے ہیں لوگوں کے سامنے دکھلاتے ہیں چنانچہ وہاں سے کئی میل دور ایک محفوظ مقام پر آج جہاں پر حضرت حذیفہ ابن یمان اور حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزارے ہیں یہ وہ جگہ نہیں جہاں ان کو 1300-1400 سال پہلے دفن کیا گیا تھا 1300 سال بعد بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے صحابہ کرام کے نہ صرف یہ کہ جسموں کو محفوظ رکھا ان کے کفنوں کی سخت حفاظت کی اللہ تبارک تعالیٰ قدرت کے کارنامے کبھی کبھی دکھاتے ہیں میں نے کچھ ترجمہ آپ کو بتایا تھا قبر میں کسی آدمی کو دفن کیا جاتا ہے
دو دن کے بعد اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے، چار دن کے بعد اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے، ایک مہینے کے بعد خبر اس کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے. یہ دنیا کے ایک ملک نے قبر کے مردوں کے ساتھ یہ تجربہ کیا اور ان کے ساتھ یہ جو ہے معائنہ کیا اور قبر کی لاشوں کو نکالا. اور نکال کر آپ جانتے ہیں کہ مصر کے اندر اس زمانے میں مصر کا جو بادشاہ ہوتا تھا فرعون، مرتا تھا تو اس کو کیمیکل لگایا جاتا تھا، اس کو کہتے تھے ممی کرنا، یعنی کیمیکل لگا کر لاش کو محفوظ کیا جاتا تھا. قبر کی 3 دن کی لاش، قبر کی 13 دن کی لاش، قبر کی مہینہ بھر کی لاش، خبر کی 3 مہینوں بھر کے بعد کی لاش، خبر اس کے ساتھ کیا سلوک کر دی ہے. قبر کے فرشتے اس جسم کے ساتھ، جس جسم پر آج انسان ناز کرتا ہے، جن آنکھوں پر فخر کرتا ہے، جس جسم پر شان کرتا ہے، مرنے کے بعد قبر ان کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے، ایک آنکھوں دیکھا حال آپ کو میں انشاءاللہ یہ جمعہ بتاؤں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں سدھرنے کا موقع نصیب فرمائے، اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں توبہ کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ایمان پر ہمیں قائم رکھے، ایمان پر خاتمہ فرمائے. آمین. الحمدللہ رب العالمین.